اللہ نے نیچر نے ہمارے لیے اس کی ڈسپنسیشن کر دی ہے، اس کی جو انٹروینشن ہے، اس میں جو ری ارینجمنٹ ہے، اس میں جو پولوشن ہے، وہ پرائمارلی کرائم آپ ان کو گردانیں، سن گردانیں، جو بھی نومن کلیچر آپ اس کو دیں، اس سے نیچر کی جو روح ہے وہ بے قرار ہوتی ہے، اور اس بے قراریوں کے نتیجے میں اس کا اظہار کبھی فلڈس کے ذریعے میں آتا ہے، کبھی سونامیز کے ذریعے پہ آتا ہے، کبھی شاید ارتھ کوئکس کے ذریعے میں آتا ہے، اور یہ سارے کے سارے جو نیچرل ڈیزاسٹرز ہیں اس کے ڈفرینٹ ایکسپریشن، مجھے تو بعض اوقات یہی لگ رہا ہوتا ہے کہ جو نیچر کی سول کی بے قراری ہے وہ اپنا اظہار ہمارے ساتھ کر رہی ہوتی ہے، اور ہم پھر بھی اس کو ریڈ نہیں کر پا رہے ہیں. اٹس ہائی ٹائم. پاکستان جس طریقے سے لاسٹ ایئر فلڈس کا ہم پہ اثر ہوا ڈسپائٹ آر 1% آف کنٹریبیوشن ٹورڈز دا مس مینجمنٹ آف دا کلائمیٹ چینج جو کہ گلوبل اسکیل پر ہے، میں سمجھتا ہوں کہ جو کلائمیٹ چینج کی ایڈوکیسی ہے وہ ایک نیشنل کاز کے تحت لی جائے، وہ اکراس پولیٹیکل پارٹیز ہو. میری ریکویسٹ ہے تمام سیاسی جماعتوں سے، انٹیلیجنشیا سے، سول سوسائٹی سے، کلائمیٹ چینج شوڈ بی پارٹ آف آر ایوری ڈسکورس. ہمارے جو گورنمنٹل آرگنائزیشنز ہیں، ہمارے جو ریمیننگ اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز ہیں، ان کی اس جتنی بھی گفتگو ہے اس میں اس کی ریفلیکشن ضرور آنی چاہیے. اٹس ہائی ٹائم وی وانٹ ٹو کنٹریبیوٹ ٹورڈز میٹیگیٹنگ دا ایل ڈن بائی دا کلائمیٹ چینج. اپنا حصہ اس میں ہم ضرور ڈالیں گے، لیکن اس میں جو سپورٹ بیس ریکوائرڈ ہے ان ٹرمز آف ریسورسز، ان ٹرمز آف کمٹمنٹ، ان ٹرمز آف اٹینشن، آئی ارج گلوبل کمیونٹی آلسو ٹو پلے دیئر پارٹ اینڈ دیئر رول. تھینک یو سو مچ.